अस्सलाम वालेकुम, मैं जबील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मार्च 2025 की 15 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त की वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी हैं, लेकिन 3 टॉप स्टोरीज, 3 बड़ी खबरें, 3 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। सबसे पहली और बड़ी डेवलपमेंट का ताल्लुक अडियाला से है, जिसके वकील यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान से उनकी टाइगर से मुलाकातों के हवाले से दायर दरख्वास्त तो मुस्तरद हो चुकी है, लेकिन वो दरख्वास्त जो इमरान खान ने 2022 में डाली थी, उसने अवामुन्नास, पब्लिक, उसके चाहने वाले 25 करोड़ मुरीदैन, इन सब को इमरान खान साहब का शदाई बना रखा है। वो एक ही बात कहने पर तुले हुए हैं, हम ना बाज आएंगे मोहब्बत से। आज इस्लामोफोबिया के अगेंस्ट यानी इस्लामोफोबिया के खिलाफ आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस दिन के ऊपर पूरे सोशल मीडिया के ऊपर अगर कोई बात डिस्कस हो रही है तो वो इमरान खान साहब की काविशें हैं, जबकि इमरान खान साहब के जो मुखालफीन हैं उन्हीं की काविशों के बाद मार्ज़े वजूद में आने वाले इस दिन के ऊपर अपने तस्वीर के साथ, पोस्टर्स के साथ पैगामात जारी कर रहे हैं। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो तफसीलात भी मैंने शेयर करनी है। फिर सरकार ने यानी हुकूमत ने एक बड़ी कोशिश कर डाली, एक बड़ी काविश कर डाली कि साइफर केस का तफसीली फैसला ना आए। उस फैसला आने के बाद की लॉन्ग टर्म इंप्लीकेशंस क्या हैं वो शेयर करूंगा। फिर 190 मिलियन पाउंड केस, वो पैसा जो मुल्क से बाहर पड़ा था, इमरान खान लाया, अदालत के अकाउंट में रखे, अलकादिर यूनिवर्सिटी बनाने लगे थे, वो बन भी गई, वो ठीक नहीं है, लेकिन उसी पैसे से दानिश यूनिवर्सिटी बन गई है या बन रही है। उसके ऊपर वज़ीर आज़म साहब कमेंट कर रहे हैं, वो क्या ही बातें, हाज़ा मिन फज़ल रब्बी। इसके ऊपर बात करूंगा। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे तो आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। अब सबसे पहले अभी तक की जो लेटेस्ट है उसके मुताबिक इंतहाई हौलनाक डिटेल्स आ रही हैं और BLA दहशतगर्द मजमूम कार्रवाई करने वाली तंजीम बड़े हौलनाक किस्म के क्लेम्स कर रही है, दावे कर रही है। जो शाम का मेरा व्लॉग होगा, मैं कोशिश करूंगा कि उस हवाले से कुछ डिटेल्स आए, मुसद्दिका डिटेल्स लेकर आऊं और हमारा जो वर्जन है यानी स्टेट लेवल के ऊपर या हुकूमती लेवल के ऊपर वो भी शामिल करूंगा। लेकिन उससे पहले हम न बाज आएंगे मोहब्बत से। हालात ये हैं कि मुल्क चल के नहीं दे रहा। हालात ये हैं कि हर इमरान खान के इफ्तिताई याफ्ता प्रोजेक्ट के ऊपर अपनी तख्ती लगाकर उसे अपने नाम से मंसूब करने की कोशिश की जा रही है। हालात ये हैं कि तैयारा बगैर पहिए के, एक पहिए के ऊपर लैंडिंग करता है, लेकिन तारीफ और तौसीफ के कलमात पेश किए जाते हैं कि वाह, इन हालात में भी एयरलाइन एटलीस्ट चल तो रही है। 70 साल से इन हालात से एटलीस्ट ये मुल्क चल तो रहा है। 2022 के अंदर, वैसे तो 2020 में कारनामा अंजाम दिया इमरान खान ने, 2022 में उनकी काविशें रंग लाई और इस्लामोफोबिया के खिलाफ जो स्पीच उन्होंने UN जनरल असेंबली के अंदर दी थी वो रंग लेकर आई। थोड़ा सा इसकी मैं तफसील में जाऊंगा। इस्लामोफोबिया मुखालिफ आलमी दिन मनाने का ख्याल पहली दफा साबिक वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान अहमद खान नियाजी ने 2020 में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली के 75वें इजलास से खिताब करते हुए पेश किया और उसमें उन्होंने तौजीहात भी पेश की, सारी बातें पेश की कि असल में ये दीन नहीं है जो कि मसला है, ये रिलीजन नहीं है जो कि मसला है, ये माइंड सेट है जो किसी भी रिलीजन से ताल्लुक रख सकता है। हो सकता है वो किसी रिलीजन के ऊपर बिलीव ना भी करता हो, उस माइंड सेट से लड़ने की जरूरत है। फिर उन्होंने जो कॉन्सेप्ट पेश किया गया था उसके अगेंस्ट 2022 को अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से 15 मार्च को इंटरनेशनल डे टू कॉम्बैट इस्लामोफोबिया के तौर पर इसको मुख्तस किया गया। आज उस दिन के मौके के ऊपर हमारे वजीर आज़म ऑफिस से पैगामात जारी करके अपनी तस्वीर लगाकर इस तरह पोर्ट्रे करने की कोशिश की जा रही है जैसे वो इमरान खान साहब की काविश नहीं, मियां शहबाज शरीफ साहब की काविश थी। तो इसके ऊपर भी सवाल बनता है। सवाल यह भी बनता है कि पब्लिक ने किस तरह से इस दिन को मनाने के लिए इमरान खान साहब को नेशनल इंटरनेशनल मीडिया के अलावा सोशल मीडिया के ऊपर खराज तहसीन पेश किया। इस वक्त ट्विटर के ऊपर जो ट्रेंड्स हैं वो इस्लामोफोबिया के अगेंस्ट वर्ल्ड डे के ऊपर इमरान खान को खराज तहसीन पेश करते हुए ट्रेंड कर रहे हैं।
میں بھی آپ سے گزارش کروں گا, ویسے تو پوری قوم شکریہ عمران خان بول رہی ہے, آپ اس دن کے موقع کے اوپر, اس دن کے مناسبت سے عمران خان صاحب سے, یا ڈیموکریسی کی واحد سمبولک ریپرزنٹیشن جو پاکستان کے اندر موجود ہے, اس سے اظہار یکجہتی یا محبت کا اظہار کرنا چاہیں تو نیچے کامنٹس حاضر ہیں. ویسے تو شکریہ عمران خان, ساری قوم بول رہی ہے, آپ جو بولنا چاہیں نیچے کامنٹس حاضر ہیں. دوسری ٹاپ سٹوری کے اوپر میں آتا ہوں. جو بی ایل اے والا معاملہ ہے اس کے اوپر میں رات میں بلاگ کروں گا, بڑا امپورٹنٹ ہوگا, وہ ذرا غور سے دیکھیے گا, کیونکہ ایک تو سینسٹیو میٹر ہے, لیکن ظاہر ہے کہ ایک وہ کہتے ہیں نا کلیم ہے بہت بڑا, وہ کلیم کیا ہے اس کے اوپر میں شام میں بات کروں گا. حکومت کی کوشش کیا تھی؟ حکومت کی کوشش تھی کہ سائفر سے متعلق جو تفصیلی فیصلہ ہے وہ نہ آئے. ہمارے دوست ہیں حسنات ملک, یہ کورٹ رپورٹنگ کرتے ہیں, انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دے رکھی ہے کہ حکومتی کوشش تھی کہ سائفر کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری نہ ہو اور کیس ریمانڈ بیک ہو جائے, یعنی دوبارہ اسی عدالت میں چلا جائے اور پھر لمبا ٹرائل ہو, جو کہ مکمل ناکام ہو گئی. یہ کوشش مکمل ناکام ہو گئی. سائفر کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری ہونے کے بعد حکومت کا پروگرام تقریباً وڑ کر رہ گیا, اور تفصیلی فیصلہ جاری ہونے کے بعد جو حکومت پچھلے ایک عرصے سے انگیجمنٹس کر رہی تھی, ایک نیریٹو ٹو کر رہی تھی, اس نیریٹو کا پروگرام واڑ کر رکھ دیا ہے اس تفصیلی فیصلے نے. اور 9 مئی کیس میں بھی بھونڈے شواہد ڈال کر حکومت نے وہ والا کیس بھی خراب کر رکھا ہے. یہ ہمارے دوست ہیں جناب حسنات ملک صاحب, ان کا ٹویٹ ہے. آگے چلتے ہیں جی. آپ کو یاد ہوگا عمران کشور صاحب, حال ہی میں ان کا ریزگنیشن آیا, ڈی آئی جی ایڈمن لاہور, اور ان کا ریزگنیشن میں انہوں نے کہا کہ میں بڑا ہو کر رائٹر بنوں گا. شکر انہوں نے یہ نہیں کہا بڑا ہو کر میں پرائم ٹائم ٹی وی اینکر بنوں گا, تنو چھڑاں گا نہیں. عمران ریاض خان, جمیل فروکی, اسمی ابراہیم مرزا نہیں بولا انہوں نے. تو ان کو جناب فارم 47 کے وزیر اعظم نے بلا لیا ہے, کال کر لیا, اور وہ کل ان سے ملاقات کریں گے, اور عمران کشور بلکہ پیر کے روز ملاقات کریں گے. عمران کشور پیر کو وزیر اعظم سے ملاقات کریں گے. عمران کشور 13 مارچ کو ڈی آئی جی رینک پر ترقی نہ ہونے پر احتجاجاً مستعفی ہو گئے تھے. جناب یہ والا سین ہے. اب اس سین کے اوپر وہ جو تمام ہمارے دوست احباب تھے وہ کہہ رہے تھے نا کہ ان کا ضمیر جاگ گیا ہے, تو ضمیر جاگنے کے اوپر وہ مستعفی ہو گئے. اب آپ تھوڑی دیر بعد دیکھیے گا جیسے ان کی کوئی ڈیزائرڈ پروموشن ہوگی تو وہ ضمیر واپس جا کر سو جائے گا کہیں نہ کہیں, ضمیر بھائی کبیر بھائی کے ساتھ کہیں جا کر سو جائے گا. ٹھیک ہے جی. اچھا اب آ جاتے ہیں 190 ملین پاؤنڈ کیس. 190 ملین پاؤنڈ کیس کے اندر کہانی ڈل چکی ہے, اور کہانی یہ ڈلی ہے 190 ملین پاؤنڈ وہ شخص جو بیرون ملک سے پاکستان لایا, چاہے وہ کیسے بھی پیسہ کیوں نہیں تھا, اور پھر پاکستان کی عدالت کے اکاؤنٹ میں رکھوایا, ٹھیک ہے, تاکہ عدالت اس کے اوپر پہرا دے. اس شخص کی بنائی گئی یونیورسٹی کو انہوں نے ڈسکریڈٹ کر دیا. اب اسی پیسے سے دانش یونیورسٹی بنے گی, اور اس کے اوپر وزیر اعظم صاحب کامنٹ بھی کر رہے ہیں کہ واہ واہ واہ, ہم آئی ٹی کی دنیا میں انقلاب لے آئیں گے. جس ملک کے اندر وائی فائی چھوڑیں, نارمل جو انٹرنیٹ ڈیٹا مل کے نہیں دیتا, موٹر ویز کے اوپر آپ ٹریول کریں 2 گھنٹے کے بعد ایک پکچر ڈاؤن لوڈ ہوتی ہے, یہ حالت ہوتی ہے. اس ملک کے اندر یہ آئی ٹی میں انقلاب لائیں گے اس پیسے سے 190 ملین پاؤنڈ سے. میں تو اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے کر لیتے ہو. آگے چلتے ہیں جی. آگے آپ کو یاد ہوگا وہ ایک پہیے کے بغیر ایک جہاز جو ہے لینڈ کیا پی آئی اے کا, تو اس کے اوپر ایک ہمارے دوست نے کامنٹ کر رکھا ہے کہ پی آئی اے طیارے کی ایک ٹائر کے بغیر لینڈنگ کے معاملے پر وزارت داخلہ نے نوٹس لے لیا ہے. طنز کر رہے ہیں, کہتے ہیں پی آئی اے کی کارکردگی پر سوال اٹھانے والے انتشاریوں کے پاسپورٹ اور شناختی کارڈ کینسل ہوں گے. اس کے اوپر عمران ریاض کامنٹ کرتے ہیں اس کے تانے بانے بھی لگتا ہے اڈیالہ. یہ بھی پا دیو عمران خان تے پا دیو, عمران خان تے پا دیو. ابھی تک کی جو لیٹسٹ ہے اس کے مطابق سندھ ہائی کورٹ سے اسلام آباد ہائی کورٹ ٹرانسفر ہونے والے جج جسٹس خادم سومرو نے جنید اکبر سمیت تحریک انصاف کے دیگر رہنماؤں کی عمران خان سے ملاقات کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے. یہ اس ملک کا المیہ نہیں ہے تو اور کیا ہے, اس کے اوپر بھی میں نے بات کرنی تھی. کچھ وائرل بیانات ہیں اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لکھتی تو معذرت, جاب لکھتی تو انتہائی معذرت, اور جاب لکھتی تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. سہیل وڑائچ صاحب کہتے ہیں دنیا میں دہشت گردی ختم کرنے کا دیر پا طریقہ بہرحال سڑکوں کا جال بچھانا اور ترقی اور خوشحالی پھیلانے کا ہے. یہ نیا طریقہ ہے ان کی نظر میں. ہم نے تو سنا تھا کہ دہشت گردی ختم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ٹیبل ٹاک کریں, بٹھائیں, گریوینسز ختم کریں, قومی دھارے میں لائیں, اور پھر ملک کو ترقی کی ڈگر پر لے جائیں. یہ سڑکیں بچھانے اور جال بچھانے, ریلوے ٹریک بچھانے سے دہشت گردی ختم ہوتی ہے؟ میں نے تو یہ نہیں سنا پہلے. چلیں جی, سہیل وڑائچ صاحب نے سنا ہوگا, بہت
جید صحافی ہیں، وہ کہتے ہیں ریاست کو اپنے کم وسائل کے باوجود اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے، باقی جہاں تک غیر ملکی سازشوں اور ان کے ایجنٹوں کا تعلق ہے اس سے نمٹنا مقتدرہ کا کام ہے۔ بالکل جی، اس کا کام تو کوئی اور بہتر، اس سے ان سے بہتر کام تو کوئی اور کر نہیں سکتا۔ تو یہ کچھ وائرل ٹویٹس، وائرل بیانات تھے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا اس سارے معاملے کے اوپر۔ حامد میر صاحب، اس کے علاوہ ڈاکٹر شہباز گل، ہارون رشید صاحب اینڈ مینی ادرز دے آر کامنٹنگ، اور جو خاص طور پر خیبر ایکسپریس ہائی جیک کیس تھا اس کے اندر ایک ٹوسٹ ہے تھوڑا سا مبینہ، میں شام والے ولاگ کے اندر کچھ چیزیں لے کر آ رہا ہوں، بڑی امپورٹنٹ ہوں گی، ہے تو بہت افسوسناک، لیکن کیا کیجئے، اس کو بھی ہم نے کہیں نہ کہیں دیکھنا ہے، رپورٹ کرنا ہے، انٹرنیشنل میڈیا تو کر ہی رہا ہے۔ ولاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔